एक बड़े पाद डड़ी ने सवाल पूछा। हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह अपनी ज़िंदगी का एक अजीब व गरीब वाक़या सुनाते हैं कि मैं एक सफ़र में खलवत से लज्जत हासिल कर रहा था और फ़िक्र में मुस्तग़रक़ था और ज़िक्र से उन्स हासिल कर रहा था कि मेरे दिल में नदा सुनाई दी, ए बायज़ीद, दर समान की तरफ चल और ईसाइयों के साथ उनकी ईद और कुर्बानी में हाजिर हो। इसमें एक शानदार वाक़या होगा। तो मैंने आऊज़ बिल्लाह पढ़ा और कहा कि फिर इस वसवसे को दोबारा नहीं आने दूंगा। जब रात हुई तो ख्वाब में हातिफ की वही आवाज़ सुनी। जब बेदार हुआ तो बदन में लर्जा था। फिर सोचने लगा कि इस बारे में फर्मा बरदारी करूं या ना। तो फिर मेरे बातिन से नदा आई कि डरो मत, कि तुम हमारे नज़दीक औलिया अख्यार में से हो और अबरार के दफ्तर में लिखे हुए हो, लेकिन राहिबों का लिबास पहन लो और हमारी रज़ा के लिए ज़नार बांध लो। आप पर कोई गुनाह या इनकार नहीं होगा। हज़रत शेख फरमाते हैं कि सुबह सवेरे मैंने ईसाइयों का लिबास पहना, ज़नार को बांधा और दरे समान पहुँच गया। वो उनकी ईद का दिन था। मुख्तलिफ इलाके के राहिब दरे समान के बड़े राहिब से फैज़ हासिल करने और इरशादात सुनने के लिए हाजिर हो रहे थे। मैं भी राहिब के लिबास में उनकी मजलिस में जा बैठा। जब बड़ा राहिब आकर मिंबर पर बैठा तो सब खामोश हो गए। बड़े राहिब ने जब बोलने का इरादा किया तो उसका मिंबर लरजने लगा और कुछ बोल न सका, गोया उसका मुंह किसी ने लगाम से बंद कर रखा है। तो सब राहिब और उलमा कहने लगे, ए मुर्शद रब्बानी, कौन सी चीज़ आपको गुफ्तगू से माने है? हम आपके इरशादात से हिदायत पाते हैं और आपके इल्म की इक्तदा करते हैं। बड़े राहिब ने कहा कि मेरे बोलने में ये अमर माने है कि तुम में एक मोहम्मदी शख्स आ बैठा है। वो तुम्हारे दीन की आजमाइश के लिए आया है, लेकिन ये उसकी ज़्यादती है। सब ने कहा, हमें वो शख्स दिखा दो। हम फौरन। तो वो बड़ा राहिब मिंबर पर खड़ा होकर पुकारने लगा, ए मोहम्मदी, तुझे मोहम्मद की कसम खड़ा हो जा कि सब लोग तुझे देख सकें। तो बायज़ीद रहमतुल्लाह अलैह खड़े हो गए। उस वक्त आपकी ज़ुबान पर रब्बे ताला की तकदीस और तमजीद के कलमात जारी थे। उस बड़े पादरी ने कहा, ए मोहम्मदी, मैं तुझसे चंद मसाइल पूछता हूँ। अगर तूने पूरी वजाहत से उन सवालों का जवाब बासवाब दिया तो हम तेरी इत्तबा करेंगे, वरना तुझे कत्ल कर देंगे। तो बायज़ीद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि तू माकूल या मनकूल जो चीज़ पूछना चाहता है पूछ, अल्लाह ताला तुम्हारे और हमारे दरमियान गवाह है। तो उस पादरी ने कहा, तो हज़रत बायज़ीद बस्तामी ने फरमाया कि कोई और सवाल हो तो बताओ। वो पादरी बोला कि और कोई सवाल नहीं। आपने फरमाया, अगर मैं इन सब सवालों का शाफी जवाब दे दूं तो तुम अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ईमान लाओगे? सब ने कहा हाँ। फिर आपने कहा, ए अल्लाह, तो इनकी इस बात का गवाह है। फिर फरमाया कि तुम्हारा सवाल कि ऐसा एक बताओ जिसका दूसरा ना हो, वो अल्लाह ताला वाहिद क़हार है, और वो दो जिनका तीसरा ना हो वो रात और दिन है, और वो तीन जिनका चौथा ना हो वो अर्श और कुर्सी और कलम है, और वो चार जिनका पांचवा ना हो वो चार बड़ी आसमानी किताबें तौरात, इंजील, ज़बूर और कुरान मुक़द्दस हैं, और वो पांच जिनका छठा ना हो वो पांच फ़र्ज़ नमाजें हैं, और छः जिनका सातवां ना हो वो छः दिन हैं जिनमें अल्लाह ताला ने आसमानों और ज़मीन को पैदा फरमाया, और वो सात जिनका आठवां ना हो वो सात आसमान हैं जैसा कि कुरान मजीद में इरशाद है, और वो आठ जिनका नवां ना हो वो अर्श बरी को उठाने वाले आठ फरिश्ते हैं जिनका तज़किरा सूरह हाक़ा में मौजूद है, और वो नौ जिनका दसवां ना हो वो बनी इसराइल के 9 फसादी शख्स थे जिनका तज़किरा सूरह नमल में है, और वो 10 जिनका 11वां ना हो वो मतमत्ता पर 10 रोज़े फ़र्ज़ हैं जब उसको कुर्बानी की ताकत ना हो, और वो 11वां जिनका 12वां ना हो वो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाई हैं जो 11 हैं, उनका 12वां भाई नहीं, और सूरह यूसुफ़ इसकी गवाह है, और वो 12 जिनका 13वां ना हो वो महीनों की गिनती है, और वो 13 जिनका 14वां ना हो वो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का ख्वाब है, और वो झूठी कौम जो बहिश्त में जाएगी वो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाई हैं कि अल्लाह ताला ने उनकी ख़ता माफ़ फरमा दी, और वो सच्ची कौम जो दोज़ख में जाएगी वो यहूद व नसारा की कौम है। इनमें से हर एक दूसरे के दीन को लाशी बताने में सच्चा है, लेकिन दोनों दोज़ख में जाएंगे। और तुमने जो सवाल किया तेरा नाम तेरे जिस्म में कहाँ रहता है, तो जवाब यह है कि मेरे कान मेरे नाम के रहने की जगह हैं, और अज़्ज़ारियात ज़र्रुन वो 4 हवाएं हैं, मशरिक, गरबी, जनूबी और शुमाली। अल हामिलात तो वक़र्रन बादल हैं,
اور الجاریات یسرن سمندر میں چلنے والی کشتیاں ہیں، اور المقسمات امرن وہ فرشتے ہیں جو 15 شعبان سے دوسرے 15 شعبان تک لوگوں کا رزق تقسیم کرتے ہیں، اور وہ 14 جنہوں نے رب تعالیٰ کے ساتھ گفتگو کی، وہ 7 آسمان اور 7 زمینیں ہیں، اور وہ قبر جو مقبور کو لے کر چلی ہو وہ یونس علیہ السلام کو نگلنے والی مچھلی ہے، اور بغیر روح کے سانس لینے والی چیز صبح ہے، اور وہ پانی جو نہ آسمان سے اترا ہو اور نہ زمین سے نکلا ہو وہ پانی ہے جو گھوڑوں کا پسینہ بلقیس نے آزمائش کے لیے حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس بھیجا تھا، اور وہ 4 جو کسی باپ کی پشت سے ہیں اور نہ شکم مادر سے، وہ اسماعیل علیہ السلام کی بجائے ذبح ہونے والا دمبا، اور صالح علیہ السلام کی اونٹنی، اور آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام ہیں، اور پہلا خون ناحق جو زمین پر بہایا گیا وہ آدم علیہ السلام کے بیٹے حابیل کا خون ہے جسے بھائی قابیل نے قتل کیا تھا، اور وہ چیز جو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی پھر اسے خرید لیا وہ مومن کی جان ہے جس کا تذکرہ سورہ توبہ میں موجود ہے، اور وہ چیز جو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی پھر اسے ناپسند فرمایا ہو وہ گدھے کی آواز ہے، اور وہ چیز جو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی ہو اور پھر اسے برا کہا ہو وہ عورتوں کا مکر ہے، اور وہ چیز جو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی ہو پھر پوچھا ہو کہ یہ کیا ہے وہ موسیٰ علیہ السلام کا عصا ہے۔ اور یہ سوال کہ کون سی عورتیں دنیا بھر کی عورتوں سے افضل ہیں، وہ ام البشر حضرت حوا علیہ السلام اور حضرت خدیجہ اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت آسیہ اور حضرت مریم ہیں۔ باقی رہا افضل دریا وہ سیون، جیجون، دجلہ، فرات اور نیل مصر ہیں، اور سب پہاڑوں سے افضل کوہ طور ہے، اور سب جانوروں سے افضل گھوڑا ہے، اور سب مہینوں سے افضل مہینہ رمضان، اور سب راتوں میں افضل رات لیلۃ القدر۔ اور تم نے پوچھا کہ تامہ کیا ہے؟ وہ قیامت کا دن ہے، اور ایسا درخت جس کی 12 ٹہنیاں ہیں اور ہر ٹہنی کے 30 پتے ہیں، اور ہر پتے پر 5 پھول ہیں، جن میں سے 2 پھول دھوپ میں ہیں اور 3 سائے میں، تو وہ درخت سال ہے، 12 ٹہنیاں اس کے 12 مہینے ہیں، اور 30 پتے ہر ماہ کے دن ہیں، اور ہر پتے پر 5 پھول ہر روز کی 5 نمازیں ہیں، 2 نمازیں ظہر اور عصر آفتاب کی روشنی میں پڑھی جاتی ہیں، اور باقی 3 نمازیں اندھیرے میں۔ اور وہ چیز جو بے جان ہو اور حج اس پر فرض نہ ہو پھر اس نے حج کیا ہو اور بیت اللہ کا طواف کیا ہو وہ نوح علیہ السلام کی کشتی ہے۔ تم نے نبیوں کی تعداد پوچھی ہے اور پھر رسولوں اور غیر رسولوں کی، تو سن لو، کل نبی 1,24,000 ہیں، ان میں سے 313 رسول ہیں اور باقی غیر رسول۔ تم نے وہ 4 چیزیں پوچھی ہیں جن کا رنگ اور ذائقہ مختلف ہے حالانکہ جڑ ایک ہے، وہ آنکھیں، ناک، منہ، کان ہے کہ مغز ان سب کی جڑ ہے۔ آنکھوں کا پانی نمکین اور منہ کا پانی میٹھا ہے، اور ناک کا پانی ترش ہے اور کانوں کا پانی کڑوا ہے۔ تم نے نقیر، قطمیر، فتیل، سبد و لبد، تم و ورم کے معنی دریافت کیے ہیں۔ کھجور کی گٹھلی کی پشت پر جو نقطہ ہوتا ہے اس کو نقیر کہتے ہیں، اور گٹھلی پر جو باریک چھلکا ہوتا ہے اس کو قطمیر کہتے ہیں، اور گٹھلی کے اندر جو سفیدی ہوتی ہے اسے فتیل کہتے ہیں۔ سبد و لبد بھیڑ بکری کے بالوں کو کہا جاتا ہے، اور حضرت آدم علیہ السلام کی آفرینش سے پہلے کی مخلوقات کو تم و ورم کہا جاتا ہے۔ اور گدھا ہینگتے وقت شیطان کو دیکھ رہا ہوتا ہے اور کہتا ہے لعن اللہ العشار، اور کتا بھونکتے وقت کہتا ہے ویل لأہل النار من الغضب الجبار، اور بیل کہتا ہے سبحان اللہ و بحمدہ، اور گھوڑا کہتا ہے سبحان حافظی اذا اتقات بالابطال واشتعالت الرجال بالرجال، اور اونٹ کہتا ہے حسبی اللہ وکفا باللہ وقیلا، اور مور کہتا ہے الرحمن علی العرش استوی، اور بلبل کہتا ہے سبحان اللہ حین تمسون وحین تسبحون، اور مینڈک اپنی تسبیح میں کہتا ہے سبحان المعبود فی البراری والقفاری سبحان الملک الجبار، اور ناقوس جب بجتا ہے تو کہتا ہے سبحان اللہ حقا حقا انظر یا بن آدم فی ہذہ الدنیا غربا و شرقا ما طرا فیہا احد یقا۔ اور تم نے وہ قوم پوچھی ہے جن پر وحی آئی حالانکہ وہ نہ انسان ہیں اور نہ فرشتے اور نہ جن، وہ شہد کی مکھیاں ہیں۔ تم نے پوچھا کہ جب رات ہوتی ہے تو دن کہاں چلا جاتا ہے، اور جب دن ہوتا ہے تو رات کہاں ہوتی ہے؟
اس کا جواب یہ ہے جب دن ہوتا ہے تو رات اللہ تعالیٰ کے غامض علم میں چلی جاتی ہے، اور جب رات ہوتی ہے تو دن اللہ تعالیٰ کے غامض علم میں چلا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو وہ غامض علم کے جہاں کسی مقرب نبی یا فرشتے کی رسائی نہیں۔ پھر آپ نے فرمایا کہ تمہارا کوئی ایسا سوال رہ گیا ہے جس کا جواب نہ دیا گیا ہو؟ انہوں نے کہا نہیں، سب سوالوں کے صحیح جواب دیے ہیں۔ تو آپ نے اس بڑے پادری سے فرمایا کہ میں نے تم سے صرف ایک بات پوچھتا ہوں، اس کا جواب دو، وہ یہ ہے کہ آسمانوں کی کنجی اور بہشت کی کنجی کون سی چیز ہے؟ تو وہ پادری سر جھکا کر خاموش ہو گیا۔ تو سب پادری اس سے کہنے لگے کہ اس شیخ نے تمہارے اس قدر سوالوں کے جواب دیے، لیکن آپ اس کے ایک سوال کا جواب بھی نہیں دے سکتے۔ وہ بولا کہ جواب مجھے آتا ہے، اگر میں وہ جواب بتاؤں تو تم لوگ میری موافقت نہیں کرو گے۔ سب نے بیک زبان کہا کہ آپ ہمارے پیشوا ہیں، ہم ہر حالت میں آپ کی موافقت کریں گے۔ تو بڑے پادری نے کہا کہ آسمانوں کی کنجی اور بہشت کی کنجی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہے۔ تو سب کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے اور اپنے اپنے زنار وہیں توڑ ڈالے۔ غیب سے ندا آئی، اے بایزید، ہم نے تجھے ایک زنار پہننے کا حکم اس لیے دیا تھا کہ ان کے 500 زنار توڑواؤں۔ سبحان اللہ۔